اكشير بالسجاد كمر كيو حلم كيو يوكي بال بيان بالوان فياز افترنا بچير بير سيد ساجد الاشارة في نظر کرنا پیر محبوب نشائی سرکار اپنے سالي موسن مدسر گجر حسنین جب عاقب گجر چودری سکندر مانی سالي بھائی انہوں نے چاہتا ہے بالخصوص پیر مرشد ساجہ سرکار انہوں نے بسندیدہ شعر میں ضروری سمجھنا اس شعر دوستان کو پیش نظر کر رہا ہوں اس نے دوبار سازہ نے سٹنگ کر ساؤں ایک شعر نے چاہتا ہے اور پھر ایک گل میں تنے رنگ وچ اور میں پھر کلوز کر ساؤں شعر سائیں احمد ہریانی صاحب سرکار نے لکھیا میری سرکار جی بڑا پسند ہے میں کوشش کرتا ہوں ایک آواز کی تھی او سجنوں کی شہر
لگے آئے کہ تھاپڑی جھوٹے دلاسے آن دی رونا امران کا پاک ہے گل میرے جاج کو لگے یا میرے واسے تیرے غم نے پائے چپیر کے رے تتیوال کے سبا پاسے آنی کے کرا جو میں بھوک دو آجا میں جول پار پار بنا پتا سے آنی توشت وقت لگا تو جودا چودری رضوان جانے دیا اور باو زلیف چودری آپ پٹ جاتا بلسو ہش متاثر گجر ٹھیک نہیں آسنا ہے جاتا پٹ جاتا آل مدن یوکے کاشی گجر افتار گجر دانی گجر علی گجر شعباز گجر آفز اسنین راج آختر آتی گجر رمضان گجر ٹھیک نہیں آم گرو چودری سکندر پنجاب پولیس رضوان مانی اور اسے نیچار میرے بھائی چودری صغیر آسنا کی تو سرکار آواز کا میں شیر بڑا خوبصورت میرے ستار نواز زبیر راجپوت نے دکھیا وہ وجیت کرائی تو دل بار چودری فیصل دبئی چودری زفر کرلا چودری رزاق دبئی چودری دنان سومی ٹھیکریاں چودری آسر چودری ستلین نصار احمد بکا یارانہ گروپ ساڑے محترم انہوں نے خصوصی چاہت پسند میرے بھائی اسے دارے ہوئے متاجنی جناب حسنین جٹ صاحب مدثر گجر آتم گجر چودری سکندر صاحب عمران رحمانی اور میرے بھائی اجاز انور صاحب دیگر انہوں نے جتنے دوست سارے نے چاک محبت نال شعر پیش کر سا راجہ عظمت صاحب پٹاری چینل ساری بزم موجود زہد علی اور ارسلان شہزاد صاحب انہوں نے چاہتا ہے فون ڈان لائن میرے بھائی چودری بابر شہزاد صاحب آل مکین یو اے ای اور چودری احسان اے ایس آئی چکمون اطلق اور میرے بھائی جناب مظفر حسین صاحب فخر امیر پر بریڈ فورڈ ہو کے
انہوں نے سوسی چاہت آواز دیتی ساری بازو مجھ میرے بھائی چوہدری آزاد صاحب دیگر انہوں نے جتنے دوست بسم اللہ بس کر ظالمہ بس کر وہ بڑی وار تڑپائے میں بوریا سریام سریام رقیبان نال بہ کے میرا تماشا
بزم دی رونق بنائی دی کسی طارف نے مطاج نہیں میرے بٹے پائی پہلوان نعیم سلطان آف نرچائن سانجی لاجپال سنگت انہال ساڑھے پائی چودری آزاد چانگچا اور اساڑھے پائی محبوب صاحب ایک شیر میں نظر کر ساتھ چودری خاور گجر بڑیار تو شیر بزرگ شاعر محمد بوٹا مناس عطر لہوری ਇਕ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਪਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਖੁਸ਼ੀ ਨਜ਼ਰ
مدثر جٹ صاحب اور سنیر بھائی انہوں نے اسے جی چاہتا ہے آواز کی تھی
زمانے جو کچھ شعر میں تنے تنگ پیش کر سا دوران محفل کو غلطی خطا ہوئی معاف کرے جتنے بھی دوست ساڑے کو نالے جائے سارے مشاہد محبت بالخصوص پیر سید ساجد حسین شاہ صاحب دیگران نے جتنے برادر سارے نے چاہت محبت قابو برس
ਕੁਤਾਈਆਂ ਦੇ ਦਸਤ ਵਸਤਾਂ ਪਾ ਲੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ